رپورٹ نہیں بلکہ ایک میسج ہے, ذمہ داری کا میسج, خود کو سنگین غلطی سے بچانے کا میسج. ہو سکے صدقہ جاریہ سمجھ کر اس میسج کو ہر ایک تک پہنچائیے گا. لوگوں کی کم عقلی کہیے اور کچھ انتظامیہ کی نااہلی بھی, جس نے کراچی کے تاریخی پل نیٹی جیٹی سے مقدس اوراق سمندر میں ڈالنے پر پابندی تو لگا دی مگر عمل درآمد کرانا بھول گئی. اور شہری نادانی میں بڑی بھول کرنے لگے. لوگ کھلے عام مقدس اوراق سمندر میں بہا دیتے ہیں یہ سوچ کر کہ یہ ٹھنڈے ہو جاتے ہیں, لیکن کیا یہ واقعی سمندر میں ٹھنڈے ہوتے ہیں؟ لانچ میں سوار ہو کر کنارے سے کچھ فاصلے پر مینگروز کے جنگلات کے پاس پہنچے تو جو کچھ ہم نے دیکھا وہ بہت افسوسناک تھا. قرآن مجید کے ضعیف نسخے مقدس اوراق کی بے ادبی دیکھ کر دل بھاری ہو گیا. لا علمی اور نادانی میں جو لوگ نیٹی جیٹی پل سے مقدس اوراق سمندر میں بہا دیتے ہیں یہ سمجھ کر کے وہ ٹھنڈے ہو جائیں گے, تو وہ دراصل وہ ٹھنڈے نہیں ہوتے, ان کی توہین ہوتی ہے, ان کی بے ادبی ہوتی ہے. وہ یہاں سمندر میں بہتے ہوئے مینگروز کے جنگلات کے پاس آ جاتے ہیں اور وہ اس طرح یہاں پر موجود ہوتے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, دینی کتابیں ہیں یہاں پر جو سمندر کے پانی میں موجود ہیں, اور یہ پانی اتنا غلیظ ہے کہ کیا بتاؤں. یہاں پر 4 سے 5 نالوں کا پانی آتا ہے سیوریج کا, اور وہ اس پانی کو گندا کر دیتا ہے, اور یہ مقدس اوراق اس میں تیر رہے ہوتے ہیں. کچرے اور گندگی میں ان کی بے حرمتی کا ذمہ دار کون ہے؟ یقیناً ہم. سیوریج کے نالوں کا پانی سمندر میں شامل ہو کر اسے داغدار کر رہا ہے. بشر حافی فاؤنڈیشن مقدس اوراق کے اب تک 1700 بورے جمع کر کے گڈاب کے قریب کنویں میں دفن کر چکے ہیں. یہاں سے ہم نے جو ہے تقریباً 1700 سے 1800 بورے ہم نے اٹھائے ہیں اس وقت, مگر ابھی بھی لوگ مان نہیں رہے, اوپر سے پھینک رہے ہیں یہ سمجھ کے کہ نیکی کا کام ہے. قرآن پاک اگر میں نہا کر وضو کر صاف بھی ہوں اس کے باوجود میں ہاتھ نہیں لگاتا, حکم یہ ہے کہ میں وضو کروں. ہم کھڑے نہیں رہ سکتے پانی میں, اتنی بدبو ہے. جس پانی سے ہم دیکھنا گوارا نہیں کرے, ہاتھ دھونا گوارا نہیں کرے, اس میں ہم قرآن پاک کیسے پھینک دیتے ہیں؟ بہت بڑا سوچنے کا مقام ہے یہ. اس میں کوئی شک نہیں کہ صورتحال کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے والوں پر خوف خدا طاری ہوتا ہے. پورا ہے یہاں پر جو کسی نے پھینکا ہوگا یہ سمجھ کر کے یہ ٹھنڈے ہو جائیں گے. اور میں پھر کہہ رہا ہوں کہ نادانی میں لا علمی میں لوگ پھینک دیتے ہیں, ان کو شعور نہیں ہوتا, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھنڈے ہو جاتے ہیں, تو وہ دیکھ لیں کہ یہ ٹھنڈے نہیں ہوتے, ان کی یہاں بے ادبی ہو رہی ہے اور بے حرمتی ہو رہی ہے. یہ ایک ضعیف قرآن پاک ہے جو یہاں سے ایک بورے سے ہمیں ملا ہے, تو اس کو ہم یہاں سے اٹھا کے محفوظ جگہ پر لے جائیں گے. سابق کرکٹر شاہد آفریدی بھی عوام سے اپیل کیے بغیر نہ رہ سکے. لوگ جو ہیں یہ نٹی جٹی کا جو برج ہے وہاں پہ نیچے گڈر کا پانی ہے, وہاں پہ گندا پانی ہے, اور وہاں پہ لوگ افسوس کی بات ہے کہ قرآن پاک کو وہاں پہ پھینک رہے ہیں. اس پہ تھوڑی توجہ دینے کی ضرورت ہے, اور ان لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ غلط اور گندی جگہ پہ اس طرح ایک پاک صاف چیز کو نہ پھینکے. آگاہی مہم چلا کر لوگوں میں مقدس اوراق کی بے حرمتی سے بچا جا سکتا ہے, اور اس کار خیر میں ہر کسی کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. مقدس اوراق کے تقدس کا خیال رکھنا ہم سب کی ذمہ داری ہے, لہٰذا ان کی بے حرمتی نہ ہو. ہمیں کرنا یہ چاہیے کہ شہر میں جو رضاکارانہ طور پر انہیں جمع کرنے کا کام کر رہے ہیں یہ انہیں دے دیں, وہ احترام اور احسن طریقے سے انہیں ٹھنڈا کر دیں گے. کیمرامین راشد عشرت کے ساتھ شایان سلیم, سما, کراچی.